سب تمہارا کرم ہے آقا کے بات اب تک بنی ہوئی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میں ہوں عبد المنان اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل نالج پاور۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم اپنے دوست احباب کے لیے ایک ایسا قرآنی وظیفہ، ایک ایسا قرآنی عمل لے کر حاضر ہوئے ہیں کہ جو انسان بھی صدقے دل کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ، اللہ پاک کی رحمت سے با امید ہو کر اس قرآنی وظیفے کو کرے گا تو جو خواہش دل میں لائے گا اللہ پاک اسے اپنی رحمت سے پورا کرے گا۔ اگر اولاد کی خواہش کرے گا تو اللہ پاک اپنی رحمت سے نیک اولاد عطا فرمائے گا۔ صرف یہی نہیں بلکہ اس قرآنی عمل کی بے شمار برکات ہیں۔ چند برکات مزید سنتے ہیں تاکہ ہم شوق و محبت کے ساتھ، جذبے کے ساتھ اس قرآنی عمل کو اپنی عادات کے اندر شامل کر لیں۔ تو جو انسان بھی آج جو وظیفہ ہم آپ کو بتائیں گے پورے یقین کے ساتھ کرے گا، بہت جلد لوگوں میں ہر دل عزیز ہو جائے گا، مال میں برکت ہوگی، شیاطین اور بلاؤں سے محفوظ رہے گا، بیماریوں سے شفا ملے گی۔ اگر کوئی قید میں اسے کثرت سے پڑھے تو قید سے رہائی ملے گی، ہر قسم کی برائی ختم ہو کر، ہر قسم کی برائی ختم ہو کر طبیعت میں اچھائی کا رجحان پیدا ہوگا۔ یقین مانیے ہمارا آج کا وظیفہ بہت ہی زبردست ہے، بڑا ہی باکمال ہے، لاجواب ہے، بہت ہی مجرب وظیفہ ہے۔ جیسا کہ آپ کو شروع میں ہی بتایا گیا، جو انسان یہ وظیفہ کرے گا، جو خواہش دل میں لائے گا اللہ پاک اپنی رحمت سے اس خواہش کو پوری فرمائے گا انشاءاللہ عز و جل۔ تو آئیے دوستو بلا تاخیر بڑھتے ہیں اپنے آج کے بہت ہی طاقتور وظیفے کی طرف۔ ہر بار کی طرح آپ کو یاد دلاتے چلیں، اگر ابھی تک آپ نے ویڈیو کو شیئر نہیں کیا تو صدقہ جاریہ سمجھ کر مسلمانوں کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے زیادہ نیکیاں کمانے کی نیت سے جلدی جلدی اس ویڈیو کو، اس وظیفے کو شیئر کر دیجئے۔ ممکن ہے ہمارے شیئر کرنے کی وجہ سے ہمارے کسی مسلمان بھائی بہن کی پریشانی دور ہو جائے اور اس کے دل سے نکلنے والی دعا سے ہمارا بھی بیڑا پار ہو جائے۔ تو سستی نہیں کرنی، جلدی جلدی ویڈیو کو شیئر کر دینا ہے۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کر دیجئے، آپ کے اپنے چینل نالج پاور کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آئندہ بھی آپ کو اچھی اچھی ویڈیوز ملتی رہیں۔ تو آئیے اب اپنا آج کا عمل بالکل توجہ کے ساتھ سمجھ لیتے ہیں۔ جتنی بھی برکات آپ کو بتائی گئیں، سب سے بڑی برکت جو خواہش دل میں لائیں گے اللہ پاک اپنی رحمت سے پوری فرمائے گا۔ اولاد کی خواہش کریں گے تو اللہ پاک اپنی رحمت سے نیک اولاد عطا فرمائے گا۔ اب ہم نے کرنا کیا ہے، صبح فجر کی نماز کے بعد صرف اور صرف ایک مرتبہ سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرنی ہے، سورہ یاسین شریف پڑھنی ہے۔ اللہ اکبر، اس کے بے شمار فوائد و برکات ہیں۔ یقین مانیے اگر آپ روزانہ صبح فجر کی نماز کے بعد ایک مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھنے کا معمول بنا لیں تو جتنی بھی برکات آپ کو بتائی گئیں وہ تمام کی تمام برکات اللہ پاک کے فضل و کرم سے ہمیں ملیں گی۔ اس کے علاوہ بھی جو انسان صبح کے وقت سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرتا ہے اس کا پورا دن بڑا ہی زبردست گزرتا ہے، بڑی آسانیاں اس کے لیے پیدا ہو جاتی ہیں، اللہ پاک پورا دن اپنی رحمت سے اسے بے شمار انعامات و اکرامات عطا فرماتا ہے، دلی سکون عطا ہوتا ہے۔ اب اگر یہاں پر مجھے ایسے دوست احباب سن رہے ہیں جن کو سورہ یاسین شریف دیکھ کر پڑھنے نہیں آتی تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، آج آپ نے ویڈیو دیکھی، آج سے نیت کر لیجیے کہ ہم نے سورہ یاسین شریف پڑھنی سیکھنی ہے کسی بھی حال میں، کیونکہ اللہ پاک نے ہمیں ابھی موقع دیا ہے، ہماری سانسیں باقی ہیں تو ہم نے اس موقع سے فائدہ اٹھانا ہے۔ اور اگر آپ آج کی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہم پر ایک بہت بڑا کرم ہے کہ ہم نے سورہ یاسین شریف کی برکات سنی اور یہ بھی نیت ساتھ کر لی کہ ہم سورہ یاسین شریف پڑھنا سیکھیں گے۔ آپ کے آس پاس کوئی اچھا قاری ہے، آپ کے گھر میں جو قرآن پاک پڑھا ہوا ہے، اس سے ریکویسٹ کریں، عرض کریں کہ مجھے بھی قرآن پاک پڑھنا سکھائیں، مجھے بھی سورہ یاسین شریف پڑھنا سکھائیں۔ اگر آپ کے آس پاس آپ کو کوئی نہیں ملتا تو آپ آن لائن پڑھ لیجئے، آن لائن قاری حضرات موجود ہیں آپ کو پڑھانے کے لیے۔ آن لائن نہیں پڑھ سکتے تو یوٹیوب پہ جائیں، سورہ یاسین شریف کی تلاوت روزانہ سننا شروع کر دیں، سامنے قرآن پاک کھول کے بیٹھ جائیں،
وہاں پہ سنتے رہیں، ایسے قرآن پاک بھی آئے ہوئے ہیں ڈیجیٹل قرآن پاک، جہاں جہاں آپ ہاتھ رکھتے جائیں گے، قلم رکھتے جائیں گے، آڈیو کی صورت میں آپ سن پائیں گے، تو ایسا قرآن پاک آپ حاصل کر لیجئے ڈیجیٹل قرآن پاک، اس کے ذریعے آپ گھر بیٹھے آسانی سے قرآن پاک پڑھنا سیکھ سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا بہت ہی طاقتور قرآنی عمل، امید کرتے ہیں آپ کو اچھا لگا ہے۔ اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے، صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کر دیجئے، آپ کے اپنے چینل نالج پاور کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اگر آپ اپنا، اپنے عزیز و اقارب میں سے کسی کا بھی استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ویب سائٹ ہے thenowledgepower.net، اس ویب سائٹ کا لنک آپ کو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اگر نہیں ملتا تو آپ گوگل پہ جا کے سرچ کر لیجئے نالج پاور آن لائن استخارہ ویب سائٹ، تو اس ویب سائٹ کو اوپن کریں، آن لائن استخارے کا فارم فل کر کے سینڈ کر دیں، ہماری ٹیم جیسے ہی آپ کا استخارہ کرے گی تو آپ کی ای میل آئی ڈی پر آپ کو جواب موصول ہو جائے گا۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، ہنستے مسکراتے رہیے گا، اللہ حافظ۔